वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल-आक़िबतु लिल-मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम हज़रात, हम आदाब और हुकूक़ पर आपसे लगातार बात कर रहे हैं और आज हम जो बात आपसे करना चाहते हैं वो नाम रखने के आदाब। इसमें चंद बातें आपके सामने अर्ज़ करना चाहता हूँ। अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला सही बात कहने की और आपको सही बात समझने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि नाम रखने के सिलसिले में आज हमारी जो कैफियत है वो ये है कि एक बड़ा तबका ये बात नाम के बारे में कि नाम नया हो, उनके जहन में सिर्फ़ एक बात है कि ऐसा नाम हो कि दूसरा ना रखे हो, नाम नया हो। ये इस्लामी तरीक़ा नहीं है। हमको ये बात मालूम होना चाहिए कि नाम कितने लोग हैं जो नेट से निकाल के नाम रख देते हैं। अब मिसाल के तौर पर लाइबा नाम रख देते हैं, बहुत से लोग लाइबा नाम रख रहे हैं। और ये सब क्या है कि इधर उधर मुल्कों के उर्दू मैगज़ीनें जो निकलती हैं वहाँ से सारे नाम लिए जाते हैं। अब लाइबा के माने होता है खेलने वाली, कोई माना ही नहीं हुआ ऐसा ख़ास। बहरहाल, तो हम ये कहना चाहते हैं, ये इसलिए बात की जा रही है क्योंकि नाम के असरात हमारी ज़िंदगी पर पड़ते हैं। अच्छे नाम से नेक फाली लेना जायज़ है, जैसे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सुलह हुदैबिया का मौका था तो जब दोनों के दरमियान में, कुफ़ार के दरमियान में और अल्लाह के रसूल के दरमियान में बातें हो रही थी, समझौता हो रहा था, तो कुफ़ार कुरैश एक एक आते थे और ऐसी शराइत बात करते थे कि मामला हल नहीं होता था। इसी दरमियान में कई एक सफ़ीर आए उधर से और बात नहीं जम पाई। उसके बाद जो है वो एक साहब आए और अल्लाह के रसूल ने पूछा, अब कौन आ रहा है बात करने? तो उन्होंने कहा कि सुहैल आ रहे हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब मामला सहल हो जाएगा। तो अच्छे नाम से जो है माना अगर ऐसा रखा गया तो उससे नेक फाली लेना हमारे यहाँ जायज़ है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेक फाली ली कि सुहैल आ रहे हैं और सुहैल के माने सहल के हैं। लिहाजा अब ये हमारी जो कुफ़ार से तो मुस्तकिल गुफ्तगू चल रही है और मामला नहीं बन पा रहा है, ये इंशाल्लाह मामला सहल हो जाएगा। तो इसलिए इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि नाम जो है वो अच्छा रखा जाए और महज सिर्फ नया नाम के चक्कर में जो है वो अपने बच्चे और बच्चों के ऊपर ऐसे नाम न थोप दिए जाएं कि जो आगे चल करके उनके लिए जो है वो बेइज्जती के वजह हो, उनकी सेहत पर उसके असरात पड़े, उनकी ज़िंदगी पर उसके असरात पड़े। ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि ये बच्चे का हक़ बनता है वालिदैन के ऊपर कि उसके अच्छे नाम रखे जाएं। एक बात। अब अच्छे नाम क्या हैं? पहली बात तो हदीस में जो आता है अच्छे नाम में कि अहब्बुल अस्मा इलल्लाह, अल्लाह के नज़दीक जो महबूब नाम है वो अस्माउल अंबिया हैं, यानी अंबिया के नाम जो हैं वो रखना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने अबी शैबा की रवायत है कि ये अल्लाह के पसंदीदा नाम है जो अंबिया के नाम है। अंबिया के नाम के बारे में एक बात आपको बता दें कि ज़्यादातर अंबिया के जो नाम हैं वो नाम अरबी नहीं है, वो अजमी नाम है। लेकिन चूँकि अंबिया के नाम हैं लिहाजा उसमें अल्लाह ने बरकत रखी है। तो आप ये ना तलाश करें जैसे इस्माइल हैं, इब्राहीम हैं, ये नाम जो हैं ये नाम कोई अरबी नाम नहीं है, ये सब जो है अजमी नाम है। लेकिन चूँकि अंबिया के नाम हैं लिहाजा ये नाम अल्लाह को पसंदीदा हैं, अल्लाह ने उन नामों में बरकत रखी है। तो एक बात तो ये है कि अच्छे नामों में जो है वो अंबिया के नाम है। दूसरी बात जो है कि जो नाम अल्लाह को पसंद है, अबू दाऊद शरीफ की रवायत है कि दो नाम अल्लाह को बहुत पसंद हैं, दो नाम बड़े सच्चे हैं और दो नाम बहुत नापसंद हैं, तो टोटल 6 हो गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु, ये अबू दाऊद शरीफ की रवायत है, सही हदीस है। आपने फरमाया कि अब्दुल्ला और अब्दुर्रहमान नाम अल्लाह को पसंदीदा है। सच्चे नामों में आपने फरमाया कि हारिस और हुमाम है। ये जो हुमाम नाम है ये बहुत कम लोग रखते हैं, हालांकि बहुत प्यारा नाम है। ये हुमाम जो है ये बहुत प्यारा नाम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ये सच्चे नामों में से हारिस और हुमाम। इसी तरीके से आपने फरमाया, उसी हदीस का टुकड़ा है कि दो नाम अल्लाह को पसंद नहीं है। एक जो है वो हर्ब है और दूसरा मुर्रा है।
حرب کے معنی جنگ کے ہوتے ہیں، تو ایسے نام رکھنا کہ جس سے جو اللہ کو ناپسند ہے، گرچہ 2 ہی کہا گیا ہے، لیکن اس سے لوگوں نے جو مسئلہ نکالا وہ مسئلہ یہ بیان کیا کہ کوئی بھی معنی، کوئی بھی نام ایسے ہوں کہ جس کے معنی اچھے نہ ہوں وہ نام نہیں رکھنا چاہیے، کیونکہ ہر علاقے میں غلط ناموں کی ایک لسٹ ہے، لہذا ایک اصولی اور بنیادی بات بتا دی گئی ہے کہ یہ نام جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو یعنی پسند نہیں ہے۔ اسی طریقے سے جس نام کے معنی اچھا نہیں ہو یا نام کے معنی میں غلط معنی نکلتا ہو وہ بھی نام منع ہے۔ مطلب بخاری کی جیسے مثال کے طور پہ روایت ہے، جیسے اردو میں لوگ نام رکھ لیتے ہیں شہنشاہ۔ شہنشاہ نام باقاعدہ حدیث میں بخاری میں منع ہے کہ بادشاہوں کا بادشاہ، شہنشاہ کے معنی بادشاہوں کا بادشاہ تو اللہ ہے، لہذا شہنشاہ نام۔ اسی طریقے سے بعض لوگ جو ہے نا متکبر نام رکھ دیتے ہیں، حالانکہ متکبر جو ہے وہ تکبر کرنے والا ہے، ایسے نام لوگ رکھ دیتے ہیں۔ تو یا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی ایک واقعہ ہے کہ ایک صاحب آئے تو انہوں نے ان سے پوچھا کہ تمہارا نام کیا ہے، تو انہوں نے بتایا کہ میرا نام آگ ہے، نار۔ پھر انہوں نے پوچھا تمہارا قبیلہ کیا ہے، تو انہوں نے جو کچھ بھی بتایا سب کا رشتہ آگ سے تھا۔ مطلب قبیلے کا نام انہوں نے لپٹ بتایا، کوئی انگارہ بتایا، ایسے بتایا، باپ کا نام مجھے اس وقت یاد نہیں ہے، زاد المعاد میں پوری روایت نقل ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا بھئی تمہارا تو ایسا نام ہے، تمہارے گھر میں تو آگ لگی ہوئی ہے، اور یہ بندہ جب یہاں سے پلٹ کر گیا تو وہاں آگ لگی ہوئی تھی اتفاق سے۔ تو یہ نام کے ایسے برے اثرات بھی پڑتے ہیں، اس لیے جو نام کے معنی اچھا نہیں ہے وہ نام نہیں رکھنا چاہیے۔ اب معنی کئی لحاظ سے، ایک تو ہوتا ہے ڈائریکٹ معنی ہی اچھا نہ ہو، ایک عقیدے کے لحاظ سے اچھا نہ ہو۔ جیسے ہم سب اللہ کے بندے ہیں، آپ نے نام رکھ دیا عبد الرسول، آپ نے رکھ دیا نام عبد مناف، آپ نے نام رکھ دیا عبد النبی، اور یہ کامن نام ہے، لوگ رکھتے رہتے ہیں۔ کرناٹک ہے، تمل ناڈو ہے، آندھرا ہے، یہاں عبد مناف نام کے بے شمار نام ہیں، سمجھے نہیں؟ اور اگر کسی کا نام ایسے رکھا بھی ہو اور اب نہیں بدلا جا سکتا ہے تو عبد ہٹا کے بولے اس کے نام کو، جب پکارا جائے نا تو صرف مناف کہہ دیں۔ حالانکہ مناف بھی کوئی اچھا نام نہیں ہے، مناف جو ہے حضور کے زمانے میں جو ہے وہ ایک بہت بڑے دیوتا کا نام تھا، ان کے یہاں جو بہت بڑے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں بت تھا، اس کا نام رکھا ہوا تھا۔ تو بہرحال جس کے معنی عقیدے کے لحاظ سے اچھا نہ ہو، جس کے معنی ظاہری طور پر اچھے نہ ہوں، ایسے نام سے ہم کو پرہیز کرنا چاہیے۔ اسی طریقے سے نام کے آداب میں کہ جو نام دیکھنے میں اچھے ہیں لیکن اگر ان کی بدفعلی لوگ نکالنا چاہیں تو معنی غلط ہوتے ہیں، تو ایسے نام کو بھی نہیں رکھنا چاہیے۔ مسلم شریف کی روایت ہے، 4 ناموں کا ذکر ہے، یہ بھی ایک اصول ہے، کوئی یہی نہیں ہے کہ یہی 4 نام، ایسے جو بھی نام آپ کو سمجھ میں آتے ہیں کہ لوگ اس نام کو لے کر کے غلط معنی نکال لیں گے۔ جو 4 نام منع ہے وہ میں بتا دیتا ہوں آپ کو، جس میں یسار ہے، نافع ہے اور ربا ہے اور افلح ہے، یہ 4 نام۔ حالانکہ معنی کے لحاظ سے سارے نام کیا ہیں، بہت اچھے ہیں، لیکن اللہ کے رسول اعظم فرمایا کہ اگر آپ یہ نام رکھیں گے، مثال طور پہ نافع نام آپ نے رکھا اور ایک صاحب نے پوچھا بھائی وہاں نافع ہے، تو آپ نے کہا کہ نہیں نافع نہیں ہے، اب وہ معنی یہ نکال لیا کہ یہاں کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو ایسے نام، حالانکہ اس طریقے سے بدفعلی لینا اچھی چیز نہیں ہے، ہمارے نزدیک اس طرح کے بدفعلی جو ہے اس کے کوئی شرعی حیثیت نہیں ہے۔ نیک فعلی تو لے سکتے ہیں نام سے، لیکن بدفعلی کی کوئی شرعی حیثیت نہیں ہے۔ لیکن چونکہ لوگوں کے دماغ میں وہ بات آئے گی معنی کے لحاظ سے، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وجہ بھی بیان فرمائی کہ میں نے ان ناموں کے بارے میں کیوں آپ سے کہا کہ اس قسم کے نام نہ رکھے جائیں۔ اسی طریقے سے جن ناموں میں مشابہت ہوتی ہے، مشابہت غلط قسم کی ہوتی ہے، مشابہت مثال کے طور پر کفر کی ہوتی ہے، کفر کی مشابہت ہوتی ہے، نام ہی رکھ دیا گیا ہے ایسے کہ جس سے کفر کی مشابہت، جیسے میں نے بتایا کہ عبد مناف، یہ کفر کی مشابہت ہو رہی ہے، گویا کہ بندہ تو اللہ کا ہے اور نام آپ نے رکھ دیا کیا ہے، مناف کا بندہ۔ بعض لوگوں نے عبد الرسول کے بارے میں بھی اسی قسم کی باتیں کہی ہیں کہ یہ نام جو ہے وہ اچھا نہیں ہے، گرچہ اس پر بڑی بحثیں لوگوں نے کی اور کچھ لوگوں نے اس پر جو بریلوی مسلک کے علماء تھے انہوں نے اس پر بڑے دلائل دیے کہ رکھ سکتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے اگر انصاف سے دیکھا جائے تو عبد الرسول یا عبد النبی یا عبد مناف یہ نام اچھے نہیں ہیں۔ اسی طریقے سے مشابہت میں اس بات کا خیال رکھا جائے کہ نام رکھنے میں یہ معلوم ہونا چاہیے یہ لڑکی کا نام ہے کہ یا لڑکے کا نام ہے۔ اور مثال کے طور پر نوشاد نام رکھ دیا آپ نے، اب نوشاد نام کس کا ہے
लड़की का भी रख रहे हैं और लड़के का भी रख रहे हैं। या शमशाद है, शमशाद में भी यही है, लड़कियों का नाम भी रखा हुआ है, लड़कों का नाम भी रखा हुआ है। अब ये पता ही नहीं चल रहा है कि इस नाम जो है वो लड़की का है, तो मुशाबहत कुफ्र की हो सकती है, मुशाबहत मेल फीमेल की हो सकती है, मुज़क्कर और मुअन्नस की हो सकती है। इससे भी परहेज़ करना चाहिए। और बाद ऐसी चीज़ें कि नाम रखने में आपको ये मालूम होना चाहिए, मैं नाम जैसे हर नाम के आगे भारत में जोड़ दिया गया बेगम, या उन्होंने जोड़ दिया क्या कहते हैं बानो। अब आपको मालूम होना चाहिए कि बेगम फ़ारसी लफ्ज़ है और बानो भी फ़ारसी है। ये दोनों नाम क्यों जोड़ा गया, इसके पीछे राज क्या है? हमारी औरतों का नाम अब तो थोड़ा सा कंट्रोल हुआ है, वरना औरतों के नाम के आगे बेगम लगाना एक आम सी बात है। पूरा नाम है सूफिया बेगम, सादिया बानो। भाई सादिया आपने नाम रख दिया, प्यारा नाम है, सूफिया नाम आपने रख दिया, ठीक है, लेकिन ये बेगम और बानो लगाने का चक्कर क्या है? ये क्या है? ये हमारे ऊपर गैरों के असरात हैं, ये हमारे ऊपर ईरानी कल्चर का असर है, और वहाँ से हमको मालूम ही नहीं। तो कम से कम नाम रखने वालों को ये बात मालूम होना चाहिए कि ये नाम जो रखा जा रहा है और ये नाम जो जोड़ा जा रहा है, अब मिसाल के तौर पर प्यारा नाम है मोहम्मद है, उसके आगे आपने हुसैन जोड़ दिया। मैं नहीं कह रहा हूँ मोहम्मद हुसैन नाम रखना गलत है, लेकिन सवाल ये है ये जानबूझकर जोड़ा गया है। इसके पीछे एक बहुत बड़ी थ्योरी है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा एक आदमी हुसैन को मानता है, इसलिए वो हुसैन जोड़ करके उस नाम को बड़ा कर रहा है। हालांकि उसका मकसद भले ना हो, लेकिन जिन लोगों ने ये कल्चर चलाया उनके पीछे ये सब राज हैं। अहमद नाम कितना प्यारा है, अब अहमद के नाम उन्होंने नाम रख दिया अहमद अली। अब अहमद या तो भाई अली रख लो, अच्छी नाम है, हुसैन आप नाम रख लो, अहमद के साथ अली क्यों जोड़ा जा रहा है? इस तरीके से जो नाम रखे जाते हैं, ख़ासकर ये क्या कहते हैं वो पाक पंजतन जिसे बोलते हैं, उनका नाम जो जोड़ा जा रहा है, इसके पीछे एक थ्योरी है। और गरचे नाम रखना कोई मना नहीं है, कोई नाम रखना गलत भी नहीं है, लेकिन उस थ्योरी को समझें कि हमारे ऊपर कोई दूसरी थ्योरी और दूसरा कल्चर जो है क्या किया जा रहा है, थोपा जा रहा है, उससे हमको परहेज़ करना चाहिए। इसी तरीके से आदाब में नाम में ये बात भी है कि अल्लाह ताला के जो नाम हैं, जो 99 सिफाती नाम बताए जाते हैं, उनमें सब में जब भी नाम रखे तो कोशिश करें कि अब्द लफ्ज़ जोड़ करके नाम को रखा जाए। और ख़ासकर कुछ लफ्ज़ तो ऐसे हैं कि जिसमें बग़ैर अब्द के नाम ही नहीं रखना चाहिए। अब जैसे क्या कहते हैं रहमान है, या अच्छा उन्होंने अब्दुल रहमान रखा है, ज़्यादातर रहमान रखता कोई नहीं है। पुकारने वालों ने क्या गड़बड़ कर रखा है कि वो अब्द हटा करके और डायरेक्ट रहमान और रहीम और क्या कहते हैं जब्बार और गफ़ार, इस किस्म के नामों को लोग पुकारते रहते हैं। तो इस बात की कोशिश करना चाहिए। और उसका तरीका क्या, सबसे पहले घर वाले पुकारते हैं, जब घर वाले बचपन में पुकारते हैं तो फिर वही गांव वाले पुकारते हैं, और फिर वही नाम क्या हो जाता है, वो मशहूर हो जाता है। तो घर वाले जो नाम हैं उनको चाहिए कि शुरू से इस किस्म के जो अल्लाह के सिफाती नाम हैं उन पर बहुत ही तवज्जो से देना, बात समझनी चाहिए और नाम को बिगाड़ना नहीं चाहिए। इसी तरीके से नाम रखते वक्त इस बात का भी ख्याल रहे कि मीनिंगफुल नाम हो, कुछ न कुछ माना निकलना चाहिए। और माना भी क्या निकलना चाहिए, अच्छा निकलना चाहिए। मैं आपको बताऊं कि गांव में जो नाम रखे जाते हैं ऐसे नाम हैं, एक बड़ी तादाद है। मैं जिस गांव का रहने वाला हूं, हमारा ददियाल जहां है, वहां पे 90% लोगों के नाम के आगे नून लगा हुआ है। जैसे मैं बता रहा हूं आपको, छब्बन है, बब्बन है, नब्बन है, हत्ता के ऐसे नाम हैं, हग्गू नाम है। हग्गू का मतलब पैखाना करने वाला है, हग्गू नाम है, भग्गू नाम है, जग्गू नाम है, सग्गू नाम है। अरे भाई, एक अल्लाह ताला ने तुमको बेहतरीन मखलूक पैदा किया, ऐसा नाम उठा करके आपने रख दिया कि जिसका कोई माना नहीं निकल रहा है। इसी तरह राजा नाम है, बहुत लोगों ने राजा नाम के बारे में लिखा है कि जैसे बादशाह जो है, बादशाह नाम रखना, राजा नाम रखना, या क्या कहते हैं राजन। अब राजन ऐसा लफ्ज़ है जो गैर मुस्लिम भी रखता है और मुसलमान भी रखता है। बबलू है, डबलू है, ये सारे नाम रखे जाते हैं। यहाँ पर खैर कर्नाटक वगैरह में इस किस्म के नामों की कमी है। यहाँ पे दूसरी प्रॉब्लम है, यहाँ पे क्या है, असल नाम को छोड़ करके जो जिसकी तरफ उसकी निस्बत है, जिसको आड़ा नाम कहा जाता है, वो आड़ा नाम ही लोग जानते हैं और असल नाम लोग नहीं जानते हैं। या इसी तरीके से बाद ऐसे नाम, गुड्डू नाम रख दिया है, गुड़िया नाम रख दिया है, 90 साल की हो गई गुड़िया, अभी भी बाकी है, या बेबी नाम रख दिया गया उन्होंने। अब बेबी जो है
وہ دیکھا جائے تو بیبی کے معنی انگریزی زبان میں اگر کسی سے کہے کہ ان کا نام بیبی ہے تو وہی سمجھے گا کہ بچہ ہے، یہ ابھی چھوٹا ہے. اور 90 سال کی بڑھیاں ہیں بیبی کہلا رہی ہیں. گڑیاں ہیں، بیبی ہیں، گڈو ہیں، ہمیشہ گڈو ہی رہیں گے. یہ جو اس قسم کے نام ہیں، یہ نام یا گپھو ہیں، رپو ہیں، جبو ہیں، پپو ہیں، یہ ایسے بے شمار نام ہیں یو پی اور بہار میں. اچھا، مزے کی بات ہے کہ ان سب کا ایک الگ نام بھی رہتا ہے. یہ ایک پکارنے والا نام ہے اور گاؤں کے اکثر لوگوں کو یہ نہیں معلوم رہتا ہے. اور اگر ایسے لوگوں کا میں نے دیکھا ہے کہ اگر اصلی نام آپ جانیں گے تو بہت پیارا نام ہوگا. اب جس کا نام بتا رہا ہوں میں جانتا ہوں، ان کا نام حگو ہے. ان کا اصل نام شمیم احمد ہے، حگو ہی بیچارے مشہور ہیں. تو اس طریقے سے جو ہے یہ اس قسم کے نام رکھنا جو جس کا کوئی معنی نہیں بنتا ہے، اس سے لوگوں کو راجہ ہے، رانی ہے، یہ سارے نام رکھے جاتے ہیں اس قسم سے. یہ سب ہماری کم علمی کی بات ہے، اسلامی تہذیب نہ جاننے کی بات ہے، تربیت نہ ہونے کی بات ہے. اس وجہ سے جو ہے وہ ہم اس قسم کے نام رکھتے ہیں. آخری بات کہہ کر اپنی بات ختم کرنا چاہیں. نام رکھنے میں اس بات کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ آپ کس علاقے کے رہنے والے ہیں. ایسے لفظوں کو ناموں میں نہیں کہہ رہا ہوں ناجائز ہے، بلکہ خیال رکھنا چاہیے. چھوٹا نام ہو اور جس میں جیسے ایسے حروف جن کے لیے حروف حلقی کا ہونا ضروری ہے مثال کے طور پر، یا ایسے حروف کہ جس میں جا، ضاد اور زا اور زے اس کی تمیز ہونا ضروری ہے، ورنہ معنی ہی پورا بگڑ جائے گا. تو ایسے ناموں سے بھی کیا کرنا چاہیے، پرہیز کرنا چاہیے. خاص کر ہندی بولنے والے، کنڑا لکھنے والے لوگ، کنڑا لکھنے والے میں بھی جا میں اب لکھتے ہیں فیض آبادی، فیض آبادی. اب فیض آبادی لفظ ہے، ضاد سے ہے وہ، اب آپ نے اس کو فیض آبادی. اب ہمارے جتنے کارڈ میں ہم اسی لیے کبھی فیض آبادی لکھتے ہی نہیں ہیں. کسی بھی ڈاکومنٹ میں ہمارے فیض آبادی نہیں لکھا ہوا ہے، لیکن لوگ اس کے باوجود بھی فیض آبادی. اب ادھر ایک تو کبھی فا کو پھا بول دیتے ہیں تو وہ اور خراب ہو جاتا ہے. تو اس طریقے سے اس بات کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ ہم کس علاقے کے رہنے والے ہیں. چھوٹا نام ہو، اچھا نام ہو. اب آخری بات یہ ہے کہ جب نام رکھیں تو کوشش کریں کہ ایک نام رکھیں. نمبر 1، باپ کا نام جوڑ کر کے رکھیں، اور اگر زیادہ ہے تو دادا کا نام ملا دیں. تینوں کا نام ملا کر کے رکھیں، کیونکہ عرب دنیا میں تو جب آپ 2 نام بولتے ہیں تو وہ پہلا والا نام تمہارا سمجھتا ہے اور دوسرا والا نام سمجھتا ہے تمہارے ابا کا ہے. اور حقیقت میں یہ دوسرا والا ہی اس کا اصلی نام ہوتا ہے، پہلا ایسے لگایا ہوا ہے. تو جو اصلی نام اس کا ہوتا ہے اس کا پتہ ہی نہیں ہوتا ہے، اور جو نقلی نام ہے جس کی کوئی حیثیت نہیں، اسی کو کیا ہے اصل وہ جانتے رہتے ہیں. عربوں میں اس بات کا خاص خیال رکھتے ہیں کہ چھوٹا نام رکھتے ہیں. اور عربوں میں بھی خیر اس قسم کی بات بیماریاں ہیں کہ ایسے ایسے نام رکھے ہوئے ہیں. آپ نے کئی مرتبہ نام سنا ہوگا، جیسے بندر نام ہے، حالانکہ یہ اردو کا بندر نہیں عربی کا بندر ہے. لیکن اب ایسے نام بھی، اب جیسے چور ہے، اب ایک ہندوستان میں چور ایک لفظ ہے، اب ہندی کا غلبہ ہے مثال کے طور پر. اب آپ چور نام آپ نے کنڑا والے کا رکھ دیا، حالانکہ ان کے نزدیک ہو سکتا ہے وہ مانا کیا ہو، برا ہی نہ ہو، چور نام برا ہی نہ ہو. اس بات کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ ہم جس علاقے میں رہ رہے ہیں اور ایک عام نام جس کو لوگ ایک دم برا جانتے ہیں، بھلے آپ کے نزدیک اس کے معنی بہت اچھے ہیں، ایسے نام کو بھی کیا کرنا چاہیے، ہم کو پرہیز کرنا چاہیے. تو علاقے میں تلفظ کو نمبر 1، لب و لہجہ کا خیال رکھیں، تلفظ کا خیال رکھیں، اچھے معنی کو. محض اس بات پر کہ صاحب نیا نام ہو اور نیا نام کے چکر میں جو ہے وہ میننگ لیس نام رکھ لینا اور نیٹ سے نکال کر کے اور پھر مولانا کو ستاتے رہنا دن بھر کہ مولانا یہ نام کیسا ہے تو وہ نام کیسا ہے. بھائی جہاں سے نکالا گیا ہے وہیں سے میننگ بھی دیکھ لی جائے. اور یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ 25% میننگ اس کے اندر غلط لکھی ہوئی ہے. جو نیٹ پہ نام نکالتے ہیں اس میں 25% میننگ کے غلط ہے. یہ ایک الگ بات ہے کہ بزرگ آدمی سے، عالم سے، جو صحیح معنی میں عالم بعمل ہو، اس سے نام رکھوانا اچھی چیز ہے. بہت سے لوگ ہیں، آپ دیکھیں اس علاقے میں بہت نام رکھے گئے. جب ہمارے والد صاحب حیات تھے تو اعجاز احمد، ارشاد احمد، نام بہت سے رکھے گئے. یہ سب مولانا ارشاد احمد، مولانا اعجاز احمد اور ریاض احمد ان کے نام پر. ایک ہم کو بنگلور میں ایک مولانا ملے، انہوں نے کہا میرا نام ریاض احمد ہے اور آپ کے والد نے ہی ہمارا نام ریاض احمد رکھا ہے. ہمارے والد صاحب آپ کے والد سے بڑے متعلقین تھے تو ان کا اچھا تعلق تھا، تو علماء سے رائے لے کر کے نام رکھنا چاہیے. اور اس کی وجہ یہ نہیں کہ یہ نام بتا دیے تو یہی رکھنا ہے. آپ کوشش کریں
کیونکہ وہ جب بتائیں گے تو ساری باتوں کا خیال رکھ کر بتائیں گے، اچھے معنی والا بتائیں گے. لہذا نام کے بارے میں اس سلسلے میں یہ باتیں آپ سے کرنا چاہتے تھے. یہ اس کے آداب ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صحیح بات کہنے کی اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.